اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دنیا کی تاریخ میں ہندوستان کی تحریک آزادی کی داستان ایک نئے اور شاندار باب کا اضافہ کرتی ہے جو دوسرے ملکوں کی آزادی کے حصول کے لیے کی جانے والی جد و جہد سے بالکل مختلف ہے اس تحریک کے مختلف زمانوں میں مختلف رہنما میدان میں آتے رہے اور اپنا اپنا کردار ادا کر کے رخصت ہوتے رہے رہنماؤں کی اس طویل فہرست میں محی الدین احمد فیروز بخت المعروف مولانا ابوالکلام آزاد کا نام سر فہرست ہے جنہوں نے مکہ جیسے محترم شہر میں کٹر مذہبی ماحول میں آنکھ کھولی اور چھوٹی ہی عمر میں علم و دانش کی وہ منزلیں طے کر لیں جن تک پہنچنے کے لیے عام لوگوں کو عمر درکار ہوتی ہے آج ہم اس ویڈیو میں مولانا ابوالکلام آزاد کی زندگی کے حالات و واقعات کو بیان کریں گے ابوالکلام نے مکہ کے مقدس شہر میں 11 نومبر 1888 کو اپنے وقت کے مشہور عالم مولانا خیر الدین کے دوسرے بیٹے اور چوتھی اولاد کی حیثیت سے آنکھ کھولی مولانا آزاد کے آبا و اجداد مغلیہ سلطنت کے زمانے میں شہنشاہ بابر کے دور میں ہندوستان آئے تھے پہلے انہوں نے آگرہ میں سکونت اختیار کری مگر بعد میں دلی کے شہر میں آ بسے ان کے خاندان کے ایک مشہور بزرگ کا نام مولانا جمال الدین تھا انہوں نے ایک مرتبہ مذہب کے معاملے میں شہنشاہ اکبر کے دربار میں اس کی مخالفت کی تھی مولانا آزاد کے والد مولانا خیر الدین جب مکہ سے واپس کلکتہ آئے تو آزاد کی عمر 10 برس کی تھی 5 برس کی عمر میں حرم شریف میں ان کے بڑے بھائی کے ساتھ ان کی بسم اللہ کی تقریب ہو گئی تھی اس کے بعد گھر پر ہی ان کی تعلیم کا سلسلہ جاری رہا انہوں نے قرآن مجید اپنی خالہ سے پڑھا اور بہت سی صورتیں حفظ کیں اس کے بعد وہ قرآن سیکھنے کے لیے حرم پاک جانے لگے اسی طرح انہوں نے اپنی تعلیم جاری رکھی مولانا آزاد نے گھر میں رہتے ہوئے اپنے والد سے تعلیم حاصل کی اور جلد ہی اردو عربی اور فارسی میں مہارت حاصل کر لی بعد میں جب ان کے والد نے اساتذہ کا اہتمام کیا تو انہوں نے ان سے فلسفہ اقلیدس ریاضی الجبرہ منطق اور اسلامیات میں اس قدر مہارت حاصل کر لی کہ 16 برس کی عمر میں خود ان کا درس دینے لگے مولانا آزاد کی تربیت میں ان کی والدہ کا بہت ہاتھ رہا وہ عرب کی رہنے والی تھیں اور مشہور محدث شیخ احمد طاہر بطری جیسے عالم کی بھانجی تھیں جو مدینہ منورہ کے مفتی تھے مولانا آزاد لکھتے ہیں کہ ان کی والدہ کا خاندان حجاز کے سربلند علوی خاندانوں میں سے ایک تھا مولانا آزاد جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے ان کے کتابیں پڑھنے کا شوق بھی بڑھتا گیا حال یہ تھا کہ مولانا چھوٹی ہی عمر میں رات کے 2 بجے تک کتابیں پڑھتے رہتے اور بہت سے لوگ مولانا کو ان کی تقاریر کی وجہ سے عمر میں زیادہ سمجھ بیٹھتے 1903 میں داخل ہوتے ہوتے مولانا ابوالکلام آزاد نے نہ صرف اپنی تعلیم سے فراغت پائی بلکہ بحیثیت عالم شاعر مضمون نگار مترجم اور مقرر کے عمر کے لحاظ سے حیرت میں ڈالنے والی اچھی خاصی شہرت اور مقبولیت حاصل کر چکے تھے ان کے مضامین اور کلام اس وقت کے مشہور اخبارات میں شائع ہو چکے تھے مولانا آزاد صحافت کے ذریعے اردو زبان اور قوم کی خدمت کرنا چاہتے تھے اور اس کے لیے بہتر مواقع کی تلاش میں تھے 20 نومبر 1903 کو انہوں نے اپنا ایک ماہنامہ لسان الصدق کو کلکتہ سے جاری کیا جو بہت جلد مشہور ہو گیا اس ماہنامے کو شائع کرنے کا ایک بڑا مقصد سوشل ریفارمز یعنی مسلمانوں کی معاشرت اور رسومات کی اصلاح کرنا تھا اس کے ساتھ ساتھ مولانا نے سیاست میں بھی حصہ لینا شروع کر دیا تھا وہ اب بتدریج مولانا شبلی اور دار الندوہ سے بھی قریب ہوتے جا رہے تھے اس کے علاوہ انہیں سر سید احمد خان کے مضامین پڑھنے کا شوق بھی پیدا ہو گیا مگر تھوڑے عرصے کے بعد مولانا نے ندوہ سے علیحدگی اختیار کر لی اور اس کی وجہ بھی کسی کو نہیں بتائی اور یہ بات اب تک راز ہے 1906 کے آخری ایام میں یا 1907 کے ابتدائی مہینوں میں مولانا آزاد کی شادی ان کے والد مولانا خیر الدین نے اپنی عزیز ترین مرید مولوی آفتاب الدین کی چھوٹی صاحبزادی زلیخا بیگم سے اس غرض سے کی کہ مولانا کلکتہ سے باہر جانے کی نہ سوچیں مولانا نے اس کے بعد کچھ ہفت وار رسالے جیسا کہ وکیل اور دارالسلطنت نکالے مگر وہ بھی تھوڑے عرصے ہی چل پائے 1908 میں اخبارات سے علیحدگی اختیار کر کے پونہ چلے گئے تھوڑے عرصے بعد خبر ملی کہ والد کی طبیعت خراب ہے کلکتہ پھر واپس آئے تو والد کو ہوش و حواس میں پایا مگر دوسرے ہی دن یعنی 16 اگست 1908 کو والد کا انتقال ہو گیا والد کے انتقال کے بعد بیرون ہند کے سفر کا اعادہ کیا پہلے عراق پہنچے اور وہاں کے انقلابیوں سے ملاقات کی اور پھر بعد میں مصر میں مصطفیٰ کمال کے ساتھیوں سے ملے انہی ملاقاتوں سے انہیں اندازہ ہوا کہ ہندوستانی مسلمانوں کو آزادی کی جنگ میں اب شدت لانی ہوگی تاکہ وہ اس ازلی غلامی سے نجات پا سکیں
جنگ عظیم اول کے آغاز پر برطانوی حکومت نے آزادی تحریر و تقریر پر پابندیاں لگانا شروع کر دیں۔ اس کی زد میں مولانا کے اخبارات الہلال اور البلاغ بھی آ گئے۔ پھر جنگ عظیم کے بعد جب خلافت تحریک شروع ہوئی تو مولانا آزاد نے اس میں بھرپور حصہ لیا۔ خلافت تحریک کے بنیادی مقاصد میں ترکی کی خلافت کو بچانا اور سلطان عبد الحمید ثانی کے خلیفہ رہنے کو برقرار رکھنا تھا۔ مولانا کی سرگرمیوں کی وجہ سے برطانوی حکومت نے فیصلہ کیا کہ انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ بمبئی، یو پی، پنجاب اور دہلی کی ریاستوں میں ان کے داخلے پر پابندیاں عائد کر دی گئیں اور رانچی میں مولانا کو قید کر دیا گیا، جہاں انہیں جنوری سن 1920 تک رکھا گیا۔ اب ہم یہاں مولانا آزاد کی اس اہم اور عظیم غلطی کا ذکر ضرور کریں گے جو ان سے ان کی زندگی کی عظیم جدوجہد میں واقع ہوئی۔ نومبر سن 1920 میں جمعیت علماء ہند کے دلی میں ہونے والے جلسے میں شیخ الہند مفتی محمود الحسن صاحب نے مولانا ابوالکلام آزاد کی خلافت کے لیے بیعت کی منظوری لینی چاہیے، مگر دیگر علماء کی مخالفت کی وجہ سے یہ بیعت نہیں ہو سکی اور پھر 18 نومبر سن 1921 کو لاہور میں ہونے والے اجلاس میں مولانا کو علماء کی شدید مخالفت کا سامنا ہوا، جس سے وہ مسلم تحریک سے بددل ہو کر کانگریس کی مشترکہ قومیت کی تحریک میں شامل ہو گئے اور اس طرح اپنے وقت کی ایک عظیم جینیس پرسنالٹی نے اس معاملے میں سخت ٹھوکر کھائی۔ رانچی کی قید کے دوران ایک سال تک جامع مسجد میں مولانا نے مسلمانوں کو قرآن مجید کا درس کیا۔ ترجمہ القرآن اس زمانے میں ختم ہوا۔ فقہ اسلامی پر بغیر فرقہ وارانہ تعصب کے صرف کتاب و سنت کو پیش نظر رکھ کر متعدد رسائل ترتیب دیے۔ آپ نے حضرت شاہ ولی اللہ اور امام ابن تیمیہ کی زندگی کے احوال بھی بعد میں اپنی کتابوں میں لکھے۔ یہ مولانا ابوالکلام آزادی تھے جنہوں نے ترجمہ القرآن میں سورہ کہف کی تفسیر میں لکھا کہ ذوالقرنین بادشاہ در حقیقت کورش بادشاہ یعنی سارس دا گریٹ کو سمجھنا چاہیے، اور ان سے پہلے یہ بات کسی بھی عالم کے دماغ میں نہیں آئی تھی۔ مولانا آزاد نے پنڈت جواہر لال نہرو اور گاندھی جی کے ساتھ مل کر سن 1942 میں ہندوستان چھوڑ دو تحریک میں حصہ لیا، جس پر انہیں احمد نگر کے قلعے میں قید کیا گیا۔ یہاں ہی انہوں نے اپنی شعرائے آفاق کتاب غبار خاطر لکھی۔ سن 1946 میں کیبنٹ مشن ہندوستان آیا، جس نے مشترکہ ہندوستان کی بات کی، جس پر مولانا کی کوششوں سے قائد اعظم محمد علی جناح اور دیگر مسلم لیگی قائدین نے مشترکہ ہندوستان کے ایجنڈے پر حامی بھر لی تھی، مگر بعد میں پنڈت جواہر لال نہرو اور دیگر کانگریسی لیڈروں کی پریس کانفرنس میں دیے گئے بیانات سے محمد علی جناح نے جان لیا تھا کہ ہمیشہ کی طرح پنڈت جی مسلمانوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس لیے مسلم لیگ نے پاکستان کے مطالبے پر زور و شور سے اپنی جدوجہد کو پھر سے شروع کر دیا۔ اس کانگریسی رویے پر مولانا آزاد کو اپنی وفات تک کافی دکھ رہا۔ تقسیم ہند سن 1947 کے بعد مولانا کو تعلیم کی ایک عام سی وزارت دے دی گئی، جبکہ دیگر اہم وزارتیں ہندو لیڈروں کے ہاتھ میں رہیں۔ بالآخر 2 فروری سن 1958 کو مولانا کو دماغ میں خون جم جانے کی وجہ سے بے ہوشی کی حالت میں ہسپتال لے جایا گیا، مگر اس عظیم مرد حر کی واپسی نہ ہو سکی اور ان کا انتقال ہو گیا۔ آج سن 2019 میں مولانا آزاد کے حالات بیان کرتے وقت ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اگر آج مولانا آزاد زندہ ہوتے تو ہندوستان میں پھیلتی ہوئی ہندو انتہا پسندی اور نریندر مودی کو دیکھ کر وہ قیام پاکستان کے مطالبے کو برحق جانتے اور یقیناً مشترکہ قومیت کے اپنے فلسفے پر وہ ضرور پشیمان ہوتے۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔